جہاں میں جو رب کو ہو ہے وہ رات تو ہے، جہاں خسارہ وہیں نمو ہے وہ رات تو ہے۔ اوئے ہوئے واہ رے واہ، جہاں خسارہ وہیں نمو ہے وہ رات تو ہے، اور اسے اسے انہیں وہ کے نام دے کر، اسے انہیں وہ کے نام دے کر حکایتوں میں، اسے انہیں وہ کے نام دے کر حکایتوں میں، کسی سے میری جو گفتگو ہے مراد تو ہے۔ آئے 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 واہ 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 واہ، بہت اچھا۔ اسے انہیں وہ کے نام دے کر حکایتوں میں، کسی سے میری جو گفتگو ہے مراد تو ہے، اور تمام حسن و جمال خوباں کے استعارے، تمام حسن و جمال خوباں کے استعارے، وہ پنکھڑی جام یا سبو ہے مراد تو ہے۔ واہ واہ واہ،